أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تم نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے یہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے فقیر کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا ایسے نمازیوں کی خرابی ہے نماز کی طرف سے غافل رہتے ہیں جو ریاکاری کرتے ہیں اور برتنے کی چیزیں عاریت نہیں دیتے